अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स। एपिसोड नंबर 15 दर्द जुदाई बाय शफक काज़मी के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक और खैरियत से होंगे। मुनीर, ये किसका घर है? कहाँ लेकर आ गए हो तुम मुझे? मुनीर, मुझे घर जाना है, बाबा के पास जाना है। घर में मामा बाबा मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। मुनीर अदन को किसी हवेली में ले आया। अदन, अंदर चलो। मुनीर ने अदन का हाथ पकड़ा। नहीं, मैं नहीं जाऊँगी अंदर। ये किसका घर है? मुझे बाबा के पास जाना है। प्लीज़, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे बाबा के पास जाना है, मुझे ले जाओ। अदन, अंदर चलो। मुनीर ने अदन को आंखें दिखाईं। नहीं, मैं नहीं जाऊँगी, मैं घर जा रही हूँ। अदन का दिल धक धक कर रहा था। वो तेज़ तेज़ कदमों से गेट की तरफ चल पड़ी। गार्ड्स, इसको जाने नहीं देना। गार्ड्स ने मुनीर के हुक्म पर अदन को रोक लिया। क्या मसला है? क्यों नहीं जाने दे रहे मुझे? मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? अंदर चलो। नहीं नहीं, अदन जिद में खड़ी हो गई। नहीं जाऊंगी तो नहीं जाओगी तो मैं उठा कर ले जाऊंगा, पता है ना तुम्हें फिर मेरा। मुनीर गुस्से से चीखा। अदन के लिए मुनीर का ये रूप बिल्कुल नया था। अदन सहम कर रह गई। सहमी हुई और कमज़ोर आवाज़ में कहने लगी, मैं तुम्हारे खिलाफ़ पुलिस में रिपोर्ट करवा दूंगी। पुलिस तुम सबको गिरफ्तार कर लेगी। पुलिस कुछ नहीं कर सकती। अंदर से 2 लड़कियां बाहर आईं और अदन को अपने साथ अंदर ले गई। इन लड़कियों को देखकर अदन को कुछ तसल्ली हुई। वो इन दोनों से पूछने लगी, तुम लोग कौन हो? क्या मुनीब ने तुम्हें भी अगवा करके यहाँ रखा है? क्या हमें आपको किसी किस्म का कोई जवाब देने की इजाज़त नहीं है, लिहाजा बेहतर यही है कि आप खामोश रहें। एक लड़की जो शक्ल से कुछ करख्त और गुस्से वाली लगती थी, अदन को सर्द लहजे में कहने लगी, भाई साहब, हम अब इस रिश्ते को ख़त्म करते हैं। हमें ऐसी लड़की से रिश्ता करना ही नहीं जो मौके की तलाश में थी और मौका मिलते ही अपने यार के साथ भाग गई। फुप्पो, आप अदन के बारे में कोई ऐसी बात ना करें। मेरी बहन ऐसी नहीं है। जरनिश ने नफरत भरी निगाह से फुप्पो को देखा। माँ, हाँ फुप्पो, और वो तो आपकी जिम्मेदारी थी। आप लोगों के साथ गई थी, आप लोगों का फ़र्ज़ बनता था इसका ख्याल रखें। और तुम आरिफ, हम कैसे मान लें हमारी बहन खुद गई है? कोई सबूत है तुम्हारे पास? अरे, तुम शादी से पहले ही मेरी बहन का ख्याल नहीं रख सकते, बाद में क्या खाक रखोगे? तुम लोग क्या, हम खुद इस रिश्ते को ख़त्म करते हैं। मीरब गुस्से में आ गई थी। मीरब वैसे भी बहुत गुस्से वाली थी। अच्छी अच्छों की ऐसी की तैसी कर देती थी। हमने कुछ नहीं किया, तुम्हारी बहन खुद गई है। फुप्पो ने गुस्से से आग बगोला होते हुए कहा, अच्छा सच्ची? क्या सबूत है कि हमारी बहन खुद गई है? हमें बस ये पता है कि हमारी बहन आपके साथ गई थी और वापस नहीं आई। इसके कसूरवार आप लोग हैं। आप लोगों के खिलाफ हम FIR दर्ज करवा देंगे। जरनिश भी तेज तेज बोलने लगी, तुम लोगों को जो करना है करो, हम जा रहे हैं। पता नहीं मेरी बच्ची कहाँ होगी, किस हाल में होगी। आनिया अरीब का रो रो कर बुरा हाल हो गया था। मामा, आप परेशान ना हो, प्लीज़, सब ठीक हो जाएगा, अदन आ जाएगी। मीरब ने मामा को गले से लगाया और ख़ुद भी रोते हुए उन्हें हौसला देने लगी। मुझे पता है अदन कहाँ है, बाबा ने कमरे में आकर कहा। बाबा, आप जानते हैं अदन कहाँ है? बाबा, प्लीज़ बताएं अदन कहाँ है, प्लीज़ जल्दी बोलें, मेरी बच्ची कहाँ है? अदन जहाँ भी है महफूज है, अभी कुछ दिन घर नहीं आएगी।
وقت آنے پر سب پتہ چل جائے گا۔ اریب اتنا کہہ کر باہر چلے گئے۔ زرنش، مجھے تو کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے۔ بابا نے عدن کے ساتھ کیا کیا ہوگا؟ عدن کہاں ہوگی کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ بابا کہیں اس کو مار نہ ڈالے، میرب نے روتے ہوئے زرنش سے کہا۔ عجیب عجیب سے خیالات ذہن میں آ رہے تھے۔ وہ دونوں لڑکیاں عدن کو اندر لے آئیں۔ یہ کس کا گھر ہے؟ کہاں لے کر جا رہی ہو تم مجھے؟ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، مجھے جانے دو۔ منیب کو غلط فہمی ہوئی ہے، عدن مسلسل رو رہی تھی۔ وہ دونوں خاموشی سے عدن کا ہاتھ پکڑے ہوئے ایک کمرے میں لے آئیں۔ کمرہ کافی بڑا اور خوبصورت تھا۔ ایک فینسی بیڈ بھی تھا۔ کمرے میں مدھم سی روشنی تھی۔ پورے کمرے میں خوبصورت اور ہلکے پردے لگے ہوئے تھے۔ کمرے کے ایک کونے میں ڈھیر سارے تازہ پھول رکھے تھے۔ کس کا گھر ہے؟ مجھے یہاں نہیں رہنا۔ مجھے میرے گھر جانا ہے، پلیز۔ بابا ماما میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ جانا ہے پلیز۔ بابا ماما میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ زرنش اور میرا پاپی بھی پریشان ہوں گی۔ پلیز ہاتھ جوڑتی ہوں، مجھے میرے گھر لے جاؤ۔ عدن حالات کے جال میں پھنس گئی تھی۔ عدن کے ہاتھ پاؤں لرزنے لگے۔ عدن کی برداشت ختم ہو رہی تھی۔ وہ اپنا غصہ ضبط کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی۔ عدن کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ اتنے میں منیب بھی ان کے پیچھے پیچھے چلا آیا تھا۔ منیب کے آتے ہی دونوں لڑکیاں باہر نکل گئیں۔ عدن میری بات سنو۔ منیب عدن کا سرخ چہرہ دیکھ کر عدن کی طرف بڑھا۔ منیب نے عدن کا بازو پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ عدن نے غصے سے ہاتھ جھٹک دیا اور منیب کو گریبان سے پکڑ کر زور زور سے جھنجھوڑنے لگی۔ تم ہو کون؟ سمجھتے کیا ہو خود کو؟ مجھے اغوا کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہو؟ یاد رکھنا، مر جاؤں گی لیکن ان گھٹیا لڑکیوں کی طرح تمہارے اشاروں پر نہیں ناچوں گی۔ میں تمہیں خیر چھوڑو، کس کو کہہ رہی ہوں؟ کس شخص سے رحم کی امید کر رہی ہوں؟ جس شخص میں انسانیت ہی نہیں ہے، بے ضمیر شخص ہو تم۔ درندہ۔ عدن دکھ سے ہنسی تھی۔ ایک آنسو اس کی آنکھ سے ٹوٹ کر گرا تھا۔ منیب گمسم سا عدن کو دیکھے جا رہا تھا، جیسے عدن اس کو نہیں بلکہ اس کے سامنے کسی اور کو برا بھلا کہہ رہی ہو۔ آنسو اپنے ہاتھوں سے صاف کیے اور بس اتنا کہا، تم یہیں رہو گی؟ کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو بیل بجا دینا، اور کھانے پینے کی سب چیزیں فریج میں موجود ہیں۔ منیب نے سائیڈ پر کھڑے فریج کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ عدن نڈھال سی ہو کر بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ اس کا حلق چیخنے کی شدت سے خشک ہو گیا تھا۔ عدن کی حالت دیکھ کر منیب کو تکلیف ہوئی تھی۔ وہ اگر عدن کو کچھ بتاتا بھی تو عدن اس پوزیشن میں نہیں تھی کہ وہ منیب کی بات کا اعتبار کرتی۔ منیب کا دل کر رہا تھا وہ عدن کے پاس ہی رہ جائے، اس کے سارے آنسو سارے دکھ سمیٹ لے، اسے سچائی بتا دے، اسے بتا دے کہ وہ اس سے عشق کرنے لگا ہے۔
وہ اس کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ عدن اس سے بدگمان نہ ہو، لیکن وہ مجبور تھا۔ اس دنیا میں اربوں لوگ ہیں، لیکن ایک ہی شخص دل کو اتنا اچھا کیوں لگ جاتا ہے کہ اس کے بغیر جینے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، کہ اس کے بغیر جینے کا تصور ہی سانسیں روکنے لگتا ہے۔ آخر کیوں؟ منیب کی نگاہوں میں چھپا درد عدن کو نظر نہیں آیا تھا۔ منیب نے پہلی بار عدن کی آنکھوں میں اپنے لیے شدید نفرت دیکھی۔ منیب سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ وہ تھک کر واپس لوٹ گیا تھا۔ زندگی میں پہلی بار اس کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی تھی۔ کیا تھا عدن میں ایسا کہ وہ اس کے سامنے ہار جاتا تھا، اپنی ذات کو بھولنے لگا تھا؟ عدن کا آنسوؤں سے تر چہرہ اس کے اندر کی دنیا تباہ کر گیا تھا۔ وہ تھکے تھکے قدموں سے عدن کے کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ عدن کی نفرت بھی جائز تھی۔ دوسری بار بھی عدن سب کی نظروں میں گر گئی تھی۔ دوسری بار بھی عدن کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ عدن میں ہمت نہیں تھی وہ گھر والوں کا سامنا کر سکتی۔ عدن ایک بار پھر ٹوٹ کر بکھر گئی تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں دفن ہو جائے۔ تو پیارے ریڈرز، آپ کو سٹوری کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ سٹوری کے ساتھ۔